नशा सिगरेट को भी हराम समझते हैं। कोई गवाह नहीं होगा जो हमको कभी कहे किसने हमारे सामने सिगरेट भी पिया हो। सब हम सिगरेट को हराम समझें, बाकी दहशत उससे भी हमारी नजर में बदतर है। सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जुमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफें खुदाए बुजुर्ग बरतर के लिए जो वाहदुल्ला शरीक है, न कोई सानी न कोई हमसर। दुरूद ला महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार। हमेशा हम उन मौज़ूआत पे बात करते हैं कि जो टैबू बना होता है, या फिर लोग कुछ इल्म रखते हैं और कुछ हसरत रखते हैं, उन शख्सियात को जानने की कोशिश करते हैं जो अपनी जात में एक मौजज़ा होते हैं, यानी उन तक या तो पहुंचा नहीं गया होता या फिर वो खुद बहुत पहुंचे हुए होते हैं। आज ऐसी एक शख्सियत के हवाले से मैं गुफ्तगू करने का ख्वाहिशमंद हूं। आपने देखा है कि एक डिबेट प्रोग्राम भी हमने ऑर्गेनाइज करवाया, और वो प्रोग्राम उस शख्सियत के हवाले से है कि कुछ लोगों के लिए वो इमाम है, कुछ लोगों के लिए वो सूफी बुजुर्ग हैं, कुछ लोगों के लिए वो गुमराह है, और कुछ लोगों के लिए हिदायत का मरकज। एक ऐसी शख्सियत के जिनकी जिंदगी के मामलात लोगों के इर्द गिर्द, उनके अक़वाल और उनकी तफासीर या तालीमात वो कुछ और पहुंची हैं, और जब वो दुनिया से चले गए हैं तो उसके बाद उनकी तालीमात और तफासीर वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। इस वक्त भी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो आपके जहन में अभी तक ये इशारा नहीं पहुंचा होगा कि हम जिस शख्सियत की बात कर रहे हैं उसके कौन से ग्रोह या कौन से सच्चे फॉलोअर की बात कर रहे हैं। सबसे पहले ख़वातीन हज़रात, मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ हजरत जनाब रियाज अहमद गौहर शाही के हवाले से, कि जिनका एक बड़ा नाम रहा है सूफी बुजुर्गों में। पाकिस्तान में इन शख्सियत के ऊपर बहुत सारी तनकीद मौजूद है, बहुत सारे चाहने वाले भी मौजूद हैं, मगर किससे पूछें, इसका जवाब आज हम इस प्रोग्राम में हासिल करेंगे, क्योंकि पूछने के लिए हम उनके अहले खाना बल्कि उनके साहबजादे, जो ना सिर्फ ये कि उनके शागिर्द हुए बल्कि उनके बेटे हैं, फर्जंद हैं, और उस सिलसिले को लेके चल रहे हैं जो जनाब रियाज अहमद गौहर शाही का है। उन्हीं से पूछ सकते हैं कि ये सिलसिला है क्या, ये सिलसिला जिसके ऊपर इतने सारे एतराज़ात हैं, सवालात हैं, जिनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, असल में वो सिलसिला क्या है, और रियाज अहमद शाही साहब की यानी गौहर शाही साहब की तालीमात हैं क्या? क्या ये शैतानी तालीमात हैं या रहमानी तालीमात हैं? इन चीज़ों का आज हम फैसला करेंगे। आज के प्रोग्राम में मैं खुशामदीद करना चाहता हूँ। आप यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक नामवर शख्सियत हैं, आस्थाना भी बड़ा है, कारनामा भी बड़ा है, और यही नहीं बल्कि जिस प्यार और अखलाक के साथ पेश आते हैं, मालूम होता है कि किसी सूफी बुजुर्ग के घराने ही से हैं। जनाब साहबजादा हम्माद रियाज गौहर शाही साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर आपको खुशामदीद कहता हूँ, और जहमत देने के लिए भी माजरत खा हूँ। हमारे प्रोग्राम का तरीक़ाकार यही होता है, उसूलन तो मेहमान से जितना मुअद्दबाना, जितना प्यार, जितना एहसास मुरव्वत हमें रखना चाहिए, हम उतना नहीं रख पाते, मगर सवालात भी होते हैं, और इसलिए होते हैं ताकि लोगों तक सवालों के जवाबात पहुंच सके। लिहाजा मैं बगैर किसी ताखीर के सवाल यही पूछूंगा कि ये जनाब गौहर शाही की तालीमात हैं क्या, जिनका आज तक प्रचार किया जा रहा होता है और मुख्तलिफ शक्लों में किया जा रहा होता है। असल में साहबजादा साहब मुझे ये बताएं ना कि हजरत गौहर शाही यानी आपके वालिद की तालीमात क्या थी? पहले तो आपको अस्सलाम वालेकुम। कि हम 5 भाई हैं और बहन के अलावा कोई भी छठा भाई या बहन नहीं है। जो भी शख्स, वो यूनुस मलून नाम से हो या किसी भी नाम से हो, अगर गौहर शाही साहब को अपना वालिद या उनको अपने नाम के साथ जोड़ता है तो उसका हमारी फैमिली से कोई ताल्लुक नहीं है। सेकंड नंबर पे आपने पूछा कि हमारे वाले साहब की तालीमात क्या है, उनका मिशन क्या था, उनको फैज़ कहाँ से है। मैं ऐड करता चलूँ तो मेरे वाले साहब का जो हमारा सिलसिला है, हम अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिसिंग मुसलमान हैं, और एक अल्लाह, एक रसूल, एक कुरान, अहले बैत, सहाबा कराम और आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु खातिमुन नबीयीन की उम्मत में मौजूद जुमला कामिलीन पर मोहब्बत ईमान का तकाजा रखते हैं। और मेरे वालिद साहब का जो सिलसिला है, हम कादरी अवैसी मुत्तही सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से उनसे वाबस्ता है। उनके साथ साथ फिर
حضرت سلطان باہو रहमतुल्लाह अलैह जो कि शोरकोट जंग से वाबस्ता हैं, उनके साथ हमारा फैज़ जो है ना मेरे बाबा को वहाँ से मिला है। तो ये हमारा सिलसिला है, और इस सिलसिले के अंदर वाज़े तौर पे जो ज़्यादा फोकस किया जाता है वो ज़िक्र अल्लाह इस्म ज़ात पर किया जाता है कि इस्म ज़ात अल्लाह के ज़िक्र से अपने अंदर को मुनव्वर किया जाए। जब आपका अंदर मुनव्वर हो जाएगा तो ऑटोमेटिक दुनियावी और जितनी भी बुराइयां हैं जो दुनिया की तरफ से आपके अंदर शामिल जाती हैं या सोबत की शामिल जाती हैं, वो अल्लाह के जिक्र से दूर हो जाती हैं। तो हमारा खालिस्तन मिशन ये है कि आपके खाली दिल की धड़कनों को अल्लाह के जिक्र से उजागर करना है। अगर ऑलरेडी किसी सिलसिले में आप हैं और अल्लाह का जिक्र आप कर रहे हैं तो आप अपने मुर्शिद से वाबस्ता रहें, आपको उनका मुर्शिद मुबारक है। लेकिन जो लोग किसी मुर्शिद से वाबस्ता नहीं है और इस तालीम को, इस नूर को, इस लज्जत को हासिल करना चाह रहे हैं, तो वो लोग फिर बगैर फिरका वारिद में दाखिल हुए वो गोशे से राबता करते हैं, और फिर उनको हम यही तालीम देते हैं कि आप एक धड़कन के साथ अल्लाह, दूसरी के साथ वो मिलाएं, अल्लाह अल्लाह करते रहें, ताकि उस अल्लाह का नूर आपके दिल में जारी हो। जब दिल में अल्लाह का नूर आ जाएगा, जिस तरह से घर के अंदर मालिक हो तो कोई दूसरा शख्स उस पर कब्जा नहीं कर सकता, इस तरह से इस दिल में जो अल्लाह का घर है, जब यहाँ मालिक आ जाएगा तो यहाँ से शैतानी जितने भी वसवसे हैं ये सब खत्म हो जाएंगे। ये हमारा सिंपल मिशन है। बहुत खूब। मगर सवाल तो ये है साहबजादा अहमद साहब के कुछ लोग कहते हैं कि नबूवत का दावा भी किया है, और अगर ऐसा है तो मैं तो इसकी हिमायत नहीं कर सकता, ना ही इसको काबिल समात समझता हूँ। क्या वाकई गौर शाही साहब ने नबूवत का दावा किया था, या इसके किसी भी जुमरे में कोई भी ऐसा एलानिया जुर्म किया था? कहते हैं कि नबूवत के चक्कर में हजूर पाक के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, और जो भी दावा करेगा हमारे नसीब को ना तहरीर, ना वीडियो, ना ऑडियो, कहीं पर भी नाउज बिल्ला नबूवत का दावा नहीं किया किसी भी सूरत में। और अगर कोई हमें ये साबित कर दे कि हजरत गोरशाही ने कहीं पे नबूवत का दावा किया है, तो हम पूरी जमात, हम साहबजादे उस सजा के लिए तैयार है। बड़ी बात। बल्कि हमारे नजदीक आका दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुल नबीन है। आपके बाद जो भी नबूवत का दावा करेगा वो हमारे नजदीक काफिर है और उसके मानने वाले मुर्तद है। बहुत खूब, बहुत बड़ी बात आपने की है। चले मान लेते हैं, चूंकि आप एक साहिब मसनद आदमी हैं और जानशीनी की हैसियत से बैठे हुए हैं अपने वालिद के पर्दा करने के बाद, नबूवत का दावा नहीं किया था मगर इमामत का दावा किया था, इमाम मेहदी होने का ऐलान किया था, ये भी एक इल्जाम है, तो इस पे भी आपका जवाब जरूरी होगा। मैंने खुद को कभी इमाम मेहदी नहीं समझा, ना ही कभी ऐसा ऐलान किया है, बल्कि लोगों को इमाम मेहदी की निशानियां बताता रहता हूं कि जिस तरह हजूर पाक की पुश्त पर कलमे के साथ मोहर नबूवत थी, इसी तरह इमाम मेहदी की पुश्त पर कलमे के साथ मोहर मेहदियत होगी। जिस तरह से मेरे वालिद साहब पर नबी होने का दावा किया गया और उसको रद्द किया गया मेरे वालिद साहब की तरफ से, मुख्तलिफ, जिस तरह उस वक्त 90s के दौर में अखबार मोतबर हुआ करते थे, अखबारों की से सुर्खियां ही लोगों को सच लगती थी, उन्हीं दौरान मेरे वालिद साहब ने उन्हीं अखबारात में उनकी तरदीद भी शाया करवाई कि हमने कभी भी नबूवत का दावा नहीं किया। और इसी तरह जब मुखालफीन ने देखा कि अब नबूवत के दावे की रद्द आ चुकी है, तरदीद आ चुकी है, तो उन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया कि अब गोरशाही ने इमाम मेहदी का दावा कर दिया है। तो जिस तरह से मेरे वालिद साहब ने नबूवत का दावा नहीं किया था नाउज़ बिल्लाह, इसी तरह से मेरे वालिद साहब ने कभी भी इमाम मेहदी होने का दावा नहीं किया। हाँ, अलबत्ता आपने इमाम मेहदी की निशानियां जरूर बयान फरमाई हैं, जिस तरह दीगर औलिया कराम, जिस तरह से दीगर उलमा कराम, और जिस तरह से अहम शख्सियात जो आज भी हैं जो इमाम मेहदी की निशानियां बयान फरमा रहे हैं कि इमाम मेहदी की निशानी क्या होगी, सच्चे इमाम मेहदी की निशानी क्या होगी। तो दीगर ने अपने अपने तजुर्बात की रोशनी में मुख्तलिफ निशानी बयान फरमाई हैं। इसी तरह से मेरे वालिद साहब ने एक मुदल्लिल निशानी बयान फरमाई कि जिस तरह से आका दो वसल्लम की पुश्त मुबारक पर मोहर नबूवत थी, इसी तरह से इमाम मेहदी की पुश्त मुबारक पर कलमा तैयबा के साथ मोहर मेहदियत होगी। जिस शख्स के शख्सियत की कमरे मुबारक पर, पुश्त मुबारक पर कलमा तैयबा के साथ मोहर मेहदियत होगी, वही इमाम मेहदी होगा। और जो इमाम मेहदी होगा अल्लाह उसको खुद मनवाएगा, वो किसी भी सूरत में, ये अल्लाह जाने और अल्लाह का मेहदी जाने।
इसमें बहरहाल हमारे वाले साहब ने कभी भी इमाम मेहदी का दावा नहीं किया, निशानियां जरूर बयान फरमाई है। ना नबूवत का दावा किया बकौल आपके, ना इमामत का दावा किया, ना इमाम आखिरी ज़मा होने का दावा किया। फिर भी ये कौन लोग हैं जिन्होंने इतने सारे दावे आपके वालिद मोहतरम के ऊपर लगा दिए और आज भी दावेदार बन के बैठे हुए और ऐसे ऐसी वीडियो क्लिप्स उनकी वायरल हो रही होती हैं। तो आपने इसका रद्द करने के लिए कोई दस्तावेजी सूरत, कोई ऐसा क्लेम, रिजेक्शन, कोई किताबनामा, कोई किताबचा, कुछ तहरीरी शक्ल में, ब्लैक एंड व्हाइट में आपने इरशाद फरमाया अभी तक? जी बिल्कुल, हमने इसको दस्तावेजात की सूरत में एक मुकम्मल सेट तैयार किया है। जिस तरह से जब मेरे वालिद साहब पर इल्ज़ामात लगे नबूवत का दावा करने के, माज़अल्लाह, उसी दौरान मेरे वालिद साहब ने जो अखबार में तरदीदें लगाई, उन तरदीदों को हमने सेट की सूरत में शाया किया, जो अलग से मौजूद है। उसके बाद जब इमाम मेहदी होने का दावा किया गया उनकी तरफ से कि भी इन्होंने इमाम मेहदी का दावा किया है, तो उसकी तरदीद में जो अखबारात में शाये हुए उसका हमने अलग सेट बनाया है। इसी तरह से इन्होंने हमारे वालिद साहब की कुतुब के अंदर जो खुद साख्ता चीज़ें शामिल करके उन्हें मेरे वालिद साहब से मंसूब किया, उन चीज़ों को भी अखबार हमने एक सेट बना के तरदीद के साथ वहाँ पे शाया किया है। इन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि यूनुस मलून की जो तालीमात हैं और गोशे की तालीमात हैं कि माज़अल्लाह, हमने उस चीज़ों को भी डिफाइन करने के बाद गवर्नमेंट को बाकायदा लेटर लिखने के बाद दस्तावेज़ात की सूरत में उन चीज़ों को भी हमने सेट बना के गवर्नमेंट को भी पहुंचाया और मुख्तलिफ इदारों को जो हमसे तलब करते हैं और जिन्होंने तलब नहीं भी किया, हमने आज खुद उन तक ये चीज़ें पहुंचाई हैं जो हमारे पास मौजूद हैं। उनका जवाब तहरीरी शक्ल में अगर दिया गया तो लोगों तक पहुंचा क्यों नहीं? उसकी वजह भी है, उसकी एक वजह है साहबजादा हम्माद साहब। वजह यह है कि आपको पता है कि मेरे अंदर एक दरवेश, एक सूफी सिफत इंसान रहता है और मैं जिस गली से पंजतन पाक की मोहब्बत का नारा सुनता हूँ, मुझे उस गली, उस दर, उस कूचे से प्यार होता है। मैंने खुद हैदराबाद शहर में आकर आपके उस मरकज का दौरा किया और एक महफिल मिलाद थी, मैं उसका हिस्सा बना और मुझे बड़ी खुशी हुई। उसके बाद बड़े सारे लोगों ने, बड़ी बड़ी जगहों पे बैठे हुए लोगों ने मुझसे राब्ता किया। तो जो सवालात, जो एतराज़ात, जो तहफ़्फ़ुज़ात उनके हैं, अगर आपने उनका जवाब ऑलरेडी दे रखा है तो मेरा ख्याल है कि उन तक पहुंचना ही चाहिए और लाज़मी पहुंचना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग तो बदगुमान हुए बैठे हैं। आपका तो नजरिया ही मुख्तलिफ है और जो उन्होंने आपके हवाले से नजरिया बनाया है वो इंतहाई जुदागाना है। ये भी एक ज़िम्नन बात है, अगर इसके हवाले से कुछ कहना चाहें तो बहुत अच्छा होगा। बिल्कुल, देखिए जी, हम जिस माशरे में रह रहे हैं या जो हमारा माशरा डेवलप हो चुका है, अब ये पढ़ने लिखने का और तहकीक का माशरा रहा नहीं है। हम ये सोचते हैं कि हम 2 मिनट के अंदर किसी की भी जिंदगी का 2 मिनट में फैसला कर रहे हैं, 2 मिनट के वीडियो क्लिप के अंदर या 2 मिनट के किसी शॉर्ट क्लिप के अंदर, जो कि नामुमकिन है। हमारे इदारों के अंदर भी ऐसे लोग बैठ गए हैं जो आप उनको दस्तावेज़ात पहुंचाएं तो उनको पढ़ना उनको गवारा नहीं करते। बल्कि ऐसा भी हुआ है कि एक जगह मेरे ऑफिस में जाना हुआ तो वहां पे मैंने दस्तावेज़ात जो 1 महीना कबल भेजे थे बजरिया डाक, इनके टीसीएस के थ्रू, तो जब मेरा दोबारा अपने नुमाइंदों को वहां भेजा तो उन्होंने बताया कि वो डाक खोली ही नहीं गई। तो इस तरह से दीगर जहां जहां पे हमने अपना मौक़िफ़ भेजा है, जहां तो हम बनफ्स नफीस मिले जाकर, उन तक हमारा मौक़िफ़ पहुंचा, उन्होंने उस मौक़िफ़ को सराहा और अपनी उस गलत फहमी को दूर किया। लेकिन जहां तक हमारी रसाई ना हुई या जिनसे हम नहीं मिल पाए, उन तक हमने डाक पहुंचाई है, तो वो अफसोस की बात है, वो डाक उन तक खुली नहीं है, या उन्होंने खोली नहीं, या नीचे जो अमला है जो किसी चीज से बाइज हो गया है वो उस डाक को खोलने नहीं दे रहा। तो ये, और सेकंड नंबर पे ये कि चूंकि हम सूफी घराने से ताल्लुक रखते हैं, हम किसी एक मखसूस मसलक की नुमाइंदगी नहीं करते। बेशक हम अकीदा अहले सुन्नत से ताल्लुक रखते हैं, आका जन्म के हाजिर नाजिर होने पे हम यकीन रखते हैं, हम या अली मदद वाले हैं, हम या गौसल मदद वाले हैं, हम तमाम चीज़ों पे यकीन और कामिल ईमान रखते हैं। लेकिन चूंकि हम किसी खास मसलक को जो है वो प्रमोट नहीं करते हैं, सूफी हैं, हमारा दर हर किसी के लिए खुला है और शायद यही हमारी कमजोरी है और यही हमारी जीत भी है। अच्छा, बहुत से लोगों के लिए ज़ाहिर है मेरी तरह एक इंकशाफ ही होगा, क्योंकि मैंने जैसे कि कबल अज़ तारुफ अर्ज किया कि
جو دعوے دار بنے بیٹھے ہیں ان کا تو بڑا نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے اور وہ تو بلا کے دعوے کر رہے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ خود اپنے آپ کا بھی کسی دن معاذ اللہ خاکم بدن نبوت کا امامت کا دعویٰ کر دیں گے اس نہج کے اوپر پہنچے ہوئے۔ آپ میں تو بڑی سادگی ہے، اور جو صوفی رنگ میں دیکھ رہا ہوں وہ باقاعدہ ظاہر ایک تسلسل سے مجھے نظر آ رہا ہے، مگر آپ نے کوئی ادارہ بنایا ہے کوئی تعلیمات کو فروغ دینے کے لیے؟ کوئی مارجگاہ ایسی ہے جہاں سے ان خدمات کو صحیح معنوں میں پہنچایا جا سکے؟ صحیح، بالکل الحمدللہ۔ میرے والد صاحب نے 1982-83 کے وسط میں عالمی روحانی تحریک انجمن صرف و شان اسلام کے نام سے ایک تنظیم کا آغاز کیا، جو الحمدللہ 82-83 سے آج 2025 اور اس کے بعد بھی انشاءاللہ یہ ورک کری، اور ہماری جو تنظیم ہے انجمن صرف و شان اسلام یہ اس پلیٹ فارم پر کام کر رہی ہے کہ بلا تفریق رنگ و نسل فرقہ مذہب کے آپ نے لوگوں کے دلوں تک اللہ کا نور اور اللہ کا ذکر پہنچانا ہے۔ تو ہم نے بالکل پلیٹ فارم بنایا ہوا، لیکن اس کے بالکل اپوزیشن میں میرے والد صاحب جب 2001 میں انتقال فرما گئے، تو انتقال فرمانے کے بعد ایک شخص تھا یونس الگوہر نامی، جو اپنے نام کے ساتھ الگوہر لگاتا ہے، ہم اس کو یونس ملون کہتے ہیں۔ اس شخص نے میرے والد صاحب کا نام اور تصویر بیک گراؤنڈ پہ لگا کر لوگوں کو بدظن کرنا شروع کیا اور اپنی خود ساختہ تعلیمات جو ہے لوگوں میں پیش کرنا شروع کری، جس کا نقصان یہ ہوا کہ جو لوگ ہم سے متفق تھے اس کی باتیں سن کے وہ بدظن ہونا شروع ہو گئے یا ہم سے اختلاف کرنا شروع ہو گئے۔ جب وہ ہم تک پہنچے، ان کی ہمارے تک رسائی ہوئی، تو ہم نے جب تحقیق کر کے مکمل آگاہی کی تو وہ توبہ طائب بھی اور واپس ہم تک آئے اور اس کو لعن طعن بھی کی۔ افسوس یہ ہے کہ وہ ہم اداروں کو بھی کہتے آئے ہیں کہ اس شخص سے ہمارا تعلق نہیں ہے، اس کی کسی بھی چیز کو ہم سے نہ جوڑا جائے، لیکن افسوس یہ کہ ادارے جو ہے اپنا کام صحیح انداز سے کر نہیں رہے، بلکہ ہر دفعہ اس کو ہمارے ساتھ جوڑتے ہیں۔ اب FRC آ گئی ہے، فیملی کا ایک پورا رجسٹر نکل آتا ہے، ایک جسے کہتے ہیں کہ دستاویز آ جاتے ہیں۔ ہم نے اپنے نام سے اور میں نے اپنے شناختی کارڈ نمبر بھی اداروں کو بھیجے کہ ہو سکتا ہے آپ کے پاس نہ ہو، یہ میرا شناختی کارڈ نمبر ہے، آپ FRC نکلوائیں، کہیں پہ بھی دیکھیں کہ ہماری فیملی میں یونس نام کا بندہ ہے۔ الحمدللہ ہماری پوری فیملی میں، یعنی کہ میرے والد صاحب اور پھر میرے چاچاؤں کے کسی بچوں میں سے بھی کسی کا نام یونس نہیں ہے۔ تو وہ شخص خود کو دعویٰ بھی کرتا ہے صاحبزادہ ہونے کا، وہ شخص جانشین ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، جس کو مجھ سے رد کرتے ہیں۔ صاحبزادہ صاحب، یہ تو بڑا انکشاف ہے، کیونکہ آپ نے 3 سے زائد مرتبہ اس شخص کا نام مینشن کیا جن کا نام یونس ہے، اور آپ نے کہا کہ وہ ملعون ہے، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ یہ صاحبزادہ نہیں ہے، بیٹے نہیں ہے، خاندان کے کوئی بندہ بھی نہیں ہے۔ یعنی یہ تو اب تک تو ہم یہ سوچتے تھے کہ شاید یہ ان کے وارث ہیں، جانشین ہیں، بیٹے ہیں، فرزند ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں چاہوں گا کہ ایک ویڈیو کلپ بھی چل جائے جن کی آپ بات کر رہے ہیں، اور چلے گی اس پروگرام میں، آپ دیکھیے گا یہ جو شخص ہے یہ بیٹا نہیں ہے، یہ صاحبزادہ نہیں ہے، یہ جانشین نہیں ہے گور شاہی کا، ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل واضح طور پہ میں آپ کو واضح کر دینا چاہ رہا ہوں۔ میں نے اس پہ ایک سیٹ بھی بنایا ہے، اس سیٹ کے اوپر ہم 5 بھائیوں کے، میرے دادا کے، میرے چاچاؤں کی تصاویر بھی موجود ہیں، ان کے ایڈریسز جو جہاں رہتے ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور ہم نے جو میرے دادا سے لے کر میرے چاچاؤں تک، میرے چاچاؤں سے لے کے میری والدہ سے لے کے ہم بچوں نے جو پریس ریلیز جاری کی ہیں کہ جس میں ہم نے واضح طور پہ اللہ تعلق کی ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو تمام کا سیٹ میں نے بنایا ہوا ہے، وہ بھی PDF میں آپ کو میں پیش کروں گا۔ اس کے بعد پھر اسی تناظر میں چیف آف آرمی اسٹاف جاوید قمر باجوہ صاحب نے مجھے اپریشیشن لیٹر بھی دیا تھا، وہ لیٹر بھی اس کے ساتھ میں نے لفظ کیا ہوا ہے، اور یہ لیٹر میرے لیے پاکستان کی حب الوطنی کا، یہ لیٹر میرے لیے سچا پکا پاکستانی مسلمان ہونے کا ایک ثبوت بھی ہے۔ بہت خوب، بہت شاندار۔ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جن شخصیت کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، جن کے آپ بیٹے ہیں، ان کا تو جو سننے والوں، دیکھنے والوں اور چاہنے والوں کا یا پیروکاروں کا دائرہ ہے وہ وسیع ہے، پاکستان سے بھی آگے ہے، غالباً ہندوستان اور امارات اور UK وغیرہ بہت ساری جگہوں سے لوگ ہیں۔ تو ان سب کے لیے آپ ایک ہدایت کی ایک کرن دکھا رہے ہیں کہ مس گائیڈ نہ ہو ان کے نام پہ، گمراہ نہ ہو ان کے نام پہ۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ اصل اور سچا اور حق عقیدہ ہے، اور ان کے نام پہ اس کو کیش کرا کے لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ آخر میں عوام الناس کو کیا پیغام دیں گے، اپنے پیروکاروں کو کیا پیغام دیں گے جو گور شاہی کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے ماننے والے ہیں، جو ان کے
آپ ہم نے خواتین حضرات بچپن میں بھی دیکھا ہے، اور کراچی اور پاکستان کے مختلف چوراہوں پہ اللہ کا نام لکھا ہوتا تھا اور ایک دل بنا ہوتا تھا. یہ کیا فلسفہ تھا؟ اس پہ بھی ذرا لوگوں کو بتائیں کہ اس کو صحیح معنوں میں سمجھا بھی گیا یا نہیں سمجھا گیا. یہ ایک بڑا پیارا سوال ہے، اور یہ میرے والد صاحب سے بھی کیا گیا تھا کہ آپ نے جو لفظ اللہ، اسم ذات اللہ ایک قلب کے اندر لکھا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ تو پہلے تو میرے والد صاحب نے بیان فرمایا کہ سلطان صاحب کا جو قلب ہے، جو ان کا سلسلہ ہے سلطان صاحب کا، اس میں لفظ اللہ جو ہے بند والی ہے اس کے اندر، اور جو ہمارا سلسلہ اس میں لفظ اللہ کی ہے رے والی ہے، یعنی کہ کھلی ہے. تو والد صاحب سے پوچھے گا کہ یہ ان دونوں میں کیا مقصد ہے ان دونوں کا؟ تو والد صاحب نے فرمایا کہ سلطان صاحب کے قلب کے اوپر لفظ اللہ اس طرح سے لکھا ہوا تھا، بند ہے والا، اور جب ہم نے مکاشفے مراقبے کے تھرو اپنے قلب پہ نظر ڈالی تھی تو ہمارے دل پہ لفظ اللہ اس طرح سے رے والی صورت میں، یعنی کہ کھلی ہے کے اندر لکھا ہوا تھا. تو یہ جو قلب ہے، اس قلب کے اندر لفظ اللہ ہے. ہمارے مرشد کے، میرے والد صاحب کے دل پہ لفظ اللہ اس طرح سے لکھا ہوا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہمارا فیضان اور ہمارا جو مقصد ہے اور ہمارا مشن بھی یہی ہے، آپ کے خالی دل کی دھڑکنوں میں لفظ اللہ سما جائے، اور اللہ سما جانے کے بعد جو اللہ کا نور ہے آپ کے جسم میں داخل ہو جائے، جس کے لیے اللہ فرماتا ہے کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کی زبان بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں. وہ اسی طرح سے ہوگا کہ جب ہاتھوں میں اللہ کا نور ہوگا، زبان میں اللہ کا نور ہوگا، آنکھوں میں اللہ کا نور ہوگا. تو یہ ہمارا مشن ہے. اور جو آپ نے فرمایا کہ مریدین کے لیے، تو ہمیں ہمارے دادا اور ہمارے والد صاحب کی طرف سے ایک وصیت اور نصیحت ہمیشہ کی جاتی رہی ہے، وہ یہ کہ ملک اور دین کے معاملے میں کبھی آپ نے کمپرومائز نہیں کرنا ہے. جو شخص ملک اور دین کے معاملے میں کمپرومائز کر کے، وہ آپ میں سے نہیں ہے. کیوں؟ رزق اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ نے اس کا وعدہ کیا ہوگا، یہ آپ کو وہی آنی جہاں لکھی ہے، رزق بھی وہی ملے گا جہاں آپ کا لکھا ہے. آخرت کا وعدہ نہیں ہے. آخرت کے وعدے کے لیے پھر اللہ کا ذکر ہے. آپ اللہ کو جتنا یاد کریں گے، جتنا اس کو اپنے اندر بسا لیں گے، جتنا اس کو خوش کریں گے، وہ پھر ذکر سے خوش ہوتا ہے، جتنا وہ خوش ہوگا آپ پہ اپنا فضل فرمائے گا. یہی ہمارا پیغام ہے. اور یہی ہم کہتے ہیں کہ آج کے دور میں جس طرح سے فرقہ واریت ہوئی، سنی شیعہ وہابی، یہ جو فرقہ کے اندر داخل ہو گئے ہیں، کوئی دین کا نام لے کے سیاست کر رہے ہیں، کوئی حضور پاک کا نام لے کے سیاست کر رہے ہیں. ان چیزوں سے آنے والی نسل کو بچائیں. یہ ہمیں پہلے بھی نقصان دے گئی ہے، آنے والے دنوں میں بھی نقصان دے گی. اور دوسرا، اپنے ملک کے لیے کچھ کر گزریں. آپ کے ملک کو آپ کی ضرورت ہے، آپ کے دین کو، آپ کے اصل دین کو، آپ کے اصل چہرے کی ضرورت ہے، جو کہ چہرہ مومنین ہے، جو چہرہ صالحین ہے. اور وہ ایسے ہی ہوگا جب آپ کا اندر منور ہوگا. ورنہ مسلمان کلمہ گو یزیدی بھی تھے، مسلمان کلمہ گو حسینی بھی تھے. تو ہمیں امام حسین، مولا حسین کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. ہمیں یزید کی طرح دوسری طرف کلمہ پڑھ کے نہیں کھڑا ہونا ہے. بہت بہت شکریہ صاحبزادہ حماد ریاض آپ کا. بے انتہا اچھی گفتگو رہی، بہت سارے انکشافات بھی ہوئے، بہت سارے سوالوں کا دو ٹوک جواب بھی مل گیا، اور بہت سارے پیغامات بھی آپ نے جاری کر دیے. اور ہو سکتا ہے اس پروگرام کے بعد جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ وہ گمراہ کن لوگ یونس ملعون کے نام سے یا ان کے آس پاس، جی یونس، آپ نے کہا یونس ملعون کے نام سے اگر وہ رابطہ کرتے ہیں اور وہ اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہیں، یا پھر اپنے حوالے سے آپ کے آگے سرنگو ہوتے ہیں، یا اپنا کوئی مکالمہ رکھنا چاہتے ہیں، تو کیا آپ ان کی بات سننا گوارا کریں گے، یا ان کے لیے کوئی توبہ اور استغفار کا دروازہ کھلا ہے یا وہ بند ہو گیا؟ دیکھیں، میرے والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ گناہ گار کی معافی ہے، گستاخ کی معافی نہیں ہے. یونس ملعون اللہ کے رسول کا، اہل بیت کا، صحابہ کا گستاخ ہے. تو اس گستاخ کی معافی تو اللہ کی بارگاہ میں ہی ہو سکتی ہے. ہم انسان اس گستاخی کی معافی نہیں دے سکتے. حافظ صاحب، دخلت المعقولات کے لیے معذرت خواہوں، مگر یہ سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے، یہ جو یونس نامی شخصیت ہے جو کلیم کرتے ہیں کہ وہ گور شاہی کے نمائندے ہیں یا جانشین ہیں یا وارث ہیں یا بلا بلا، ایک تو اتنے سارے لوگ کہاں جمع کر لیے انہوں نے، اتنے سارے ماننے والے، فالوور، سننے والے، جاننے والے، آس پاس ارد گرد، وہ کہاں سے مل گئے ان کو؟ اور
ساتھ ہی یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ یہ سارے کے سارے بیرون ملک کیوں ہیں؟ نہ یونس صاحب کا پاکستان سے کوئی تعلق ہے، یعنی جہاں گور شاہی صاحب مقیم رہے یا جہاں ان کا آستانہ رہا، نہ وہاں سے کوئی تعلق ہے، نہ وہاں کے لوگوں کی مزاج سے واقف ہے، نہ وہاں کے قانون کو جواب دے، تو یہ سارے بیرون ملک بیٹھے ہوئے۔ جی بالکل، یہ آپ کا بہت ہی اہم سوال ہے، اور یہ وقت کے حساب سے سوال کو جواب دینا ہے۔ اصل میں 96-98 کے اندر میرے والد صاحب کے نام سے ایک ویب سائٹ لانچ کی گئی تھی، جس ویب سائٹ کا ایڈریس تھا gohrshahi.com۔ وہ ویب سائٹ جو بیرون ملک مریدین تھے ان سے رابطے کا ایک ذریعہ تھا، چونکہ ٹیلی فون اتنا یوز نہیں ہوتے تھے، ای میل اتنی خاطر خواہ لوگوں کے یوز میں نہیں تھی، اخباروں اور چینلز کے اوپر اتنا خاطر خواہ انٹرویوز وغیرہ نہیں آتے تھے، تو جو بیرون ملک مریدین تھے جو مختلف ممالک میں تھے، جن کی تعداد ہزاروں میں تھی بیرون ملک میں، تو ان سے رابطے کا واحد ذریعہ gohrshahi.com ویب سائٹ تھی۔ جیسی میرے والد صاحب کا سن 2001 میں انتقال ہوا تو اس ویب سائٹ کو اس یونس ملعون نے اپنے کسی ادارے کے تھرو، جو کہ اس وقت کے خفیہ ادارے تھے جو پاکستان اور اسلام مخالف ادارے جو کام کرتے، ان کی میری مدد سے اس ویب سائٹ کو ہیک کیا۔ جب وہ ویب سائٹ ہیک ہوئی تو 2001 کے بعد وہ ویب سائٹ اس نے آپریٹ کرنا شروع کر لی۔ جب وہ ویب سائٹ اس نے آپریٹ کی تو اس کے اندر جو بھی مواد لگتا گیا، تو اس وقت جو مریدین ویب سائٹ کے تھرو میرے والد صاحب سے رابطے میں تھے یا اس ویب سائٹ کے تھرو پیغام لیا کرتے تھے، جب انہوں نے اس ویب سائٹ پر اس قسم کی چیزیں اور یونس کی تصاویر اور یونس کا مواد دیکھا تو ان کو لگا کہ شاید گور شاہی کی نمائندگی اب یہ شخص کر رہا ہے، تو اس لیے وہ بیرون ملک سے مریدین کی بڑی تعداد کے ساتھ جوڑنا شروع ہو گئی۔ لیکن جب جیسے ہی وہ لوگ کسی وجہ سے ہم سے رابطے میں آئے، ان میں سے چند لوگ، تو ہم نے ان کو جب باضابطہ طور پہ اس کے بارے میں آگاہی دی اور اس سے اللہ تعالیٰ کو بتایا، تو وہ لوگ ان سے کٹ ہوئے۔ کٹ ہونے کے بعد انہوں نے جو اپنے لوگوں سے رابطے میں تھے ان کو جب ان کو بتایا گیا، تو جہاں جہاں تک ہمارا یہ پیغام پہنچا، ان تک اطلاع پہنچی، وہ واپس ہمارے تک آئے۔ لیکن ابھی بھی بہت بڑا طبقہ ہے جو یونس ملعون کیپچر کر کے بیٹھا ہوا ہے، نہ وہ ہم تک آنے دیتا، بلکہ ہم ہی پہ الزام لگاتا ہے کہ یہ گورشاہ کے بیٹے ہی گورشاہ کے جو نا وہ نافرمان ہو گئے ہیں، یہ ان کی مشن سٹ گئی۔ وہ الٹا الزام ہم پہ کرتا ہے، جس کی ہم اب باقاعدہ طور پہ انگلش ویب سائٹ ہم نے لانچ کی ہے، جس میں ہم ان کی زبان کے مطابق ان تک پیغام آہستہ آہستہ پہنچا رہے ہیں، اور اس کا ہمیں خاطر کا فائدہ یہ مل رہا ہے کہ وہ لوگ آہستہ آہستہ ای میلز کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے، یا جو فیس بک پہ کامنٹ سیکشن ہے وہاں سے ہم سے رابطے میں آ گئے ہیں۔ بہت اچھے، بہت اچھے، یہ ایک اچھا قدم ہے اور اس طرح کے اقدامات ہونے چاہیے آپ کی طرف سے۔ ظاہر ہے مجھ سمیت بے شمار لوگوں کو بہت دیر میں تعارف ملا ہے آپ کا، اور ایک صحیح جسے کہتے ہیں نا چینل کا، ورنہ تو مسکنسپشنز ہی ہیں زیادہ تر، مسکنسپشنز کا جواب جب تک نہیں جائے گا بات ادھوری رہے گی۔ بہت بہت شکریہ سعادت حماد ریاض صاحب آپ کا، میرے خیال ہے کافی مطمئن کن جواب مل گیا۔ پھر بھی اگر کوئی چاہتا ہے کہ کوئی سوال جناب سعادت صاحب سے پوچھے تو ہمارا جو اگلا سیشن ہے وہ ہو سکتا ہے۔ ایون میرے خیال ہے کہ بڑے دل اور بڑے درگاہ والے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آئیے سوال کیجئے اور جواب لے کے جائیے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور پروردگار سے دعا کرتا ہوں کہ اسی طرح آپ کا دامن کھلا رہے اور اسی طرح علمی خدمات بھی آپ کی رہیں، اور پروردگار حفظ و امان میں رکھے۔ جو بزرگوں کی عزت کرتے ہیں ان کو عزت ملتی رہے۔ خواتین و حضرات، ایک بار پھر سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے توجہ کے ساتھ یہ سخت اور سنجیدہ سوالات سنے۔ ظاہر کسی کی ایک شخص کی بھی اگر اس سے ہدایت اور رہنمائی ہوئی ہے تو وہ کامنٹ بھی کر سکتا ہے، اور نہ بھی کرے تو ہمیں اس کا اللہ ہے جو حضور پاک کے پشت کے اوپر مہر نبوت تھی، اسی طرح مہدی علیہ السلام کے پشت کے اوپر مہر مہدیت ہوگی۔ ان کے دل میں اگر کوئی سوال ہو تو ذکر لینے سے پہلے دلوں کی صفائی کریں۔ اگر کوئی سوال ہے ہمارے متعلق یا لٹریچر کے متعلق تو پوچھ لو۔ ہم نے ایک لٹریچر لکھا روحانی سفر کے نام پہ، وہ ہمارے بچپن کے واقعات تھے، کچھ خوابیں تھیں، کچھ ذہن تھے۔ بہت سے لوگ ہمارے حمایتی ہیں، بہت سے لوگ ہمارے مخالف ہیں، بہت سے علماء بھی ہمارے مخالف ہیں اور بہت سے علماء ہمارے حمایتی بھی ہیں۔ وہ جو مخالف علماء تھے انہوں نے اس کتاب میں سے چند سطریں لی، ان کو آگے پیچھے کر کے اس کے مفہوم بدل لیے
فتوے لگا کے پمفلٹ تقسیم کر دیے. ہم پنجاب میں جائیں جدھر بھی جائیں وہ پمفلٹ لوگ سامنے لے آتے ہیں. لوگوں کو یہی کہا بہتر یہی ہے کہ تم وہ کتاب خود پڑھ لو, روحانی سفر سٹال پہ موجود ہے, خود پڑھ لو. لوگوں نے وہ کتابیں پڑھی, پھر وہ علماء کے پاس گئے کہ ان کتابوں میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ واجب القتل کے فتوے لگا دیے. اب وہ کہنے لگے کہ یہ دوسرے ایڈیشن ہے, وہ پہلے ایڈیشن ان لوگوں نے چھپا لی ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ اگر واقعی ہم نے چھپا لی ہیں تو جن سے تم نے اقتباس کیا وہ تو تمہارے پاس ہوں گے نا, وہی دکھاؤ. وہ اس طریقے سے تم لوگوں کو پریشان کریں گے. اس سے بہتر ہے کہ جو ذکر لے پہلے دل کی صفائی کرے, اس کے بعد ذکر لے. ذکر لینے کے بعد کبھی نہیں کہے گا کہ مجھے ذرا بھی جلال آیا, کہے گا میں 24 گھنٹے اللہ کرتا ہوں, مجھے تو ذرا بھی جلال نہیں آتا ہے. کچھ لوگ جلالی ہوتے ہیں, کچھ جمالی ہوتے ہیں. جلالی لوگوں کو یہ ضرور ہوگا جب اللہ اللہ کریں گے تو تھوڑا سا غصہ آئے گا. جب غصہ آئے پھر وہ کیا کریں, پھر وہ دروشی پڑھیں. دروشی ان کے غصے کو ٹھنڈا کر دیں. صحابہ کرام فرماتے ہیں جب ہم پہ مصیبت آتی ہم دروشی پڑھتے, اس سے پہلے کیا کرتے, ہر وقت ذکر الہی کرتے, ہر وقت ذکر الہی کرتے. جب دل کو اٹھنے کو ہوتا دروشی پڑھتے, جب ذکر بند ہونے کو ہوتا دروشی پڑھتے, جب غصے آتے دروشی پڑھتے, وہ ان کو ٹھنڈا کرتے. اور باطن یہ دین اسلام کے دو پر ہیں. ایک پر سے پرندہ کبھی نہیں اڑ سکتا. جو لوگ صرف اللہ اللہ کرتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے, وہ بھی آگے ترقی نہیں کر سکتے. جو نماز پڑھتے ہیں اللہ اللہ نہیں کرتے, وہ بھی ترقی نہیں کر سکتے. شیطان انسان کا دشمن ہے. وہ نماز پڑھنے والوں کو روکتا ہے کہ تو نے نماز پڑھ لی, اب ذکر میں کیا رکھا ہے. نماز پڑھنے والوں کو ذکر سے روکتا ہے, اور ذکر والوں کو کہتا ہے کہ تو نے ذکر کر لیا, اب نماز کی کیا ضرورت ہے. دونوں کو اس نے الجھا کے رکھا ہوا. ایک حدیث شریف میں ہے کہ لا صلاۃ الا بحضور قلب, دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی. نماز کا منکر ہے, ہم کہتے ہیں نماز کا منکر کافر ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں ذکر پہ زور دیتا ہے, ہم کہتے ہیں قرآن بھی ذکر پہ زور دیتا ہے. قرآن بھی کہتا ہے بے شمار ذکر کر, اٹھتے بیٹھتے کر, کرپٹنگ کر, خرید و فروخت میں اسی غافل نہ رہے. ہم نے کون سی ناک بات کہہ دی. وہ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں نشے جائز ہیں, ہم تو نشہ سگریٹ کو بھی حرام سمجھتے ہیں. کوئی گواہ نہیں ہوگا جو ہم کو کبھی کہے کس نے ہمارے سامنے سگریٹ بھی پیا ہوگا. ہم سگریٹ کو حرام سمجھیں, باقی دہشت اس سے بھی ہماری نظر میں بدتر ہے نا. صرف یہ کہ ایک شیطان ہے جو ان لوگوں کے پیچھے چل گیا. صحیح عالم بھی ہیں, ہم ان کی عزت کرتے ہیں, ہم ان کے خادم ہیں. جو صحیح انصاف پسند عالم ہے, عالم وہ ہو جو اندر سے بھی عالم باہر سے بھی عالم ہے. یہ جو فسق و فجور والے فتنے والے عالم, یہ تو ہم کو وہی لگتے ہیں بس. اگر ان عالموں کے اندر اللہ اللہ چل گئے, یقین کرو یہ نور اللہ نور ہے. اللہ انہیں کے لیے حضور پاک فرماتے ہیں یہ بنی اسرائیل کی دبیوں کی ماں ہے. اگر نور نہ جائے تو پھر وہ شیطان چلا جاتا ہے نا, تو پھر شیطان لڑاتا ہے مسلمانوں, اب مروا لڑائے گا کیا. ایک بار سے پرندہ نہیں اڑ سکتا. ایک لوگ مسجد میں وہ ایک بار سے اڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, صرف شریعت کے ذریعے اڑنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ مسجدوں میں پڑھا رہے ہیں, اللہ تک نہیں پہنچے. دوسرے لوگوں کو جنگلوں میں دیکھا وہ قلبی ذکر کر رہے ہیں, نماز روزہ چھوڑے ہوئے ہیں, اللہ تک وہ بھی نہیں پہنچے. اللہ کو وہی پہنچتے ہیں جنہوں نے شریعت کو بھی اپنایا, طریقت کو بھی اپنایا, جنہوں نے نماز روزہ بھی کیا اور دلوں سے بھی اللہ اللہ کیا, وہی اللہ تک پہنچے نا. ہماری تحریک یہ کہتی ہے کہ نماز حقیقت کی تلاش کرو, اپنے دلوں کو منور کرو تو پھر تمہاری نماز اوپر جائے. ہماری تحریک یہ کہتی ہے, لیکن نماز کا منکر اس کو ہم کافری کہتے ہیں. کوئی بھی نماز کا منکر ہے کافر کہتے ہیں. ہاں نماز کی ادائیگی کئی جگہ ہوتی ہے. ایک نماز تو گھر میں پڑھ سکتا ہے, وہ بھی تیری نماز ہوگی نا. ایک نماز تو مسجد میں پڑھ سکتا, وہ بھی ہوگی نا. ایک نماز تو خانے کعبے میں پڑھ سکتا, وہ بھی ہوگی نا. ایک نماز تو بیت المعمور میں پڑھ سکتا, وہ بھی ہوگی نا. لیکن نماز پڑھنی تو ہے نا. ہاں ان مقاموں سے کہیں زیادہ پڑھ. اللہ
जलसा में औरतों का क्या काम है? जिस तरह मर्दों के लिए हुक्म है, इस तरह औरतों को भी हुक्म है। उनके भी हुक्म है जिक्र करो, मर्दों के लिए भी हुक्म है जिक्र करो। ये कुछ सुनने के लिए आती हैं, उनको शौक नहीं आता ना। जब कुछ सुनती हैं, जिस तरह तुम्हारे दिल में इश्क पैदा हो जाता है, इस तरह उनके दिलों में इश्क पैदा हो जाता है। तो ये तो कोई गुनाह नहीं है। अगर बाजारों में जा सकती हैं, कॉलेजों में जाके पढ़ सकती हैं, तो वहाँ तुमको शरीयत याद नहीं आती है, तो कोई नेकी की बात सुनने के हाल आ जाए तो तुम्हें शरीयत याद आ जाती है। या वहाँ से रोको ना।